بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اہل تشیع کے جو علامہ اختر نقوی جو ہیں وہ آج انتقال کر گئے. رات کو طبیعت خراب ہوئی, ان کا کہنا تھا گھر والوں کا, تو آغا خان ہاسپٹل میں لے کے جایا گیا, تو وہاں پہ پھر ان کا انتقال ہو گیا. تو ان کی جو نماز جنازہ ہے آج مغرب کی نماز کے بعد ادا کی جائے گی, اور ان کے مشہور جو کچھ باتیں تھیں, ایسا تو ہوگا, ایسا کیوں ہوا, ادھر جاؤں گا تو مر جاؤں گا, یعنی کچھ ایسی یادات جو ہے وہ باتیں جو ہیں وہ لوگوں کے لیے چھوڑ گئے. اور بے شک سب نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے, تو یہ علامہ اختر نقوی صاحب کا انتقال ہو چچکا ہے, اور یہ کچھ نئی اپڈیٹ تھی ہم نے آپ تک پہنچائیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.